آزادی پسند انقلابی نوجوان بھگت سنگھ کے تاریخی گھر کو جانے والی سڑک عرصہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، متعدد مقامات پر ٹوٹنے والی ان سڑکوں کی وجہ سے ٹریفک حادثات کی تعداد تاریخ سے بڑھ کر کیا پریشانی ہوگی، یہاں لوگوں کو میت بھی نکل سکتی۔ جگہ جگہ سے یہ سڑک اور پورے محلے کی گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ ووٹ تو ہم نے پی ٹی آئی کو دیا لیکن فائدہ کوئی نہیں ہوا، تبدیلی آئی آئی ہے جی، ہر چیز ختم کر چکی ہیں، نا امید ہو گئے اِسی ووٹ پا کے۔ آزادی پسند انقلابی نوجوان بھگت سنگھ کے تاریخی گھر کو جانے والی سڑک حکومتی عہدیداروں کی نظر سے اوجھل ہے۔ سینکڑوں چھوٹے بڑے دیہات اور قصبوں کو ملانے والی واحد سڑک جڑاملا روڈ عرصہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ جڑاملا روڈ کی ٹوٹ پھوٹ خستہ حالی، بالخصوص ڈھڈی والا راجبہ سے آگے پیٹرول پمپ تک سڑک کی انتہائی خستہ حالی، عوامی نمائندوں کی 2 سالہ کارکردگی پر سوالیہ نشان ہیں۔ متعلقہ اداروں کی کرپشن اور انتظامیہ کی نااہلی کے باعث یہ سڑک آج بھی کچے راستوں کا منظر پیش کر رہی ہے۔ سیوریج کے پانی نے شہریوں کا یہاں سے گزرنا دوبھر کر رکھا ہے۔ بارش ہونے کی صورت میں یہاں دریا کا منظر بن جاتا ہے، جس کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر اور ٹریفک حادثات میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ اراکین اسمبلی کی عدم توجہی کے باعث فیصل آباد کی تمام رابطہ سڑکیں خستہ حالی کا شکار ہونے سے حادثات میں غیر معمولی اضافہ ہو گیا ہے۔ تاریخ سے بڑھ کر کیا پریشانی ہوگی، یہاں تو کوئی میت بھی نکل سکتی، نہ ایمرجنسی 11x2 کی سہولت موجود ہے۔ جگہ جگہ سے یہ سڑک اور پورے محلے کی گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، اور سارے محلے کا پانی اسی ایک نالے میں آتا ہے، جس کا آگے جانے کا کوئی سدے باہ بھی نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ اہل محلہ بہت زیادہ پریشان ہیں۔ روڈ پہ چلنے والی ٹریفک کا حالت آپ کے سامنے ہے۔ جگہ جگہ سے یہ سڑک ٹوٹی پھوٹی ہے، اکثر ایکسیڈنٹ کا شکار ہوتے ہیں، لوگ مجبوراً ون وے کی خلاف ورزی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں اور لوگ اکثر ہسپتالوں میں جاتے ہیں۔ جتنے بھی ہمارے نمائندے ہیں یہاں سے گزر کے جاتے ہیں، اعلیٰ افسران سینٹر جیل اسی روڈ پہ ہے، یہیں سے گزر کے سب جاتے ہیں، ان کو بھی تو نظر آتا ہے کہ یہ کیا حال ہے۔ ہم سموک کا استعمال کرتے ہیں کہ سموک کا حفاظت کرو، اب کرونا آ گیا ہے، جراثیم ہے، حفاظت کرو۔ یہ جو اتنا گردہ ہے اس سے حفاظت کون کرے گا؟ کیا یہ بیماریاں پیدا نہیں کرتا؟ جڑاملا روڈ کی ٹوٹ پھوٹ سے متعلقہ اداروں نے بھی چپ ساتھ لی ہے۔ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں اور گاڑیوں کی آمد و رفت کے باعث حادثات معمول بن گئے ہیں۔ متعدد مقامات پر ٹوٹنے والی ان سڑکوں کی وجہ سے ٹریفک حادثات کی تعداد دن بدن بڑھ رہی ہے اور قیمتی گاڑیاں کھٹارا بن رہی ہیں۔ ہزاروں طلبہ و طالبات تعلیم کے حصول کے لیے منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے کر کے اسکول اور کالجز آتے جاتے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے سڑکوں کی ٹوٹ پھوٹ کا نوٹس لینے اور جڑاملا روڈ کی فوری تعمیر کا مطالبہ کیا ہے۔ جڑاملا روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے سے سڑک پر گڑھے پڑ گئے ہیں اور ٹریفک کا چلنا مشکل ہو گیا ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ سڑک عرصہ 50 سال پہلے تعمیر ہوئی تھی، جو کہ اب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ سڑک کے اوپر ہر وقت پانی کھڑا رہتا ہے، جس کی وجہ سے تمام لوگوں کے کاروبار تباہ ہو چکے ہیں۔ رینٹ جو ہیں وہ اپنی جیبوں سے دے رہے ہیں، کچھ لوگوں نے دکانیں اپنی خالی کر کے وہ گھروں کو چلے گئے ہیں۔ اس کا بہت مسئلہ ہے، ون وے ہو جاتی ہے تو ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ اس علاقے کا سب سے مین پرابلم ہے سیوریج کا۔ جس نمائندے کو بھی کہتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کر لیں گے، کرتا کوئی نہیں ہے۔ اور میں خود پی ٹی آئی کا اطلاعات و نشریات کا سیکٹری ہوں، کافی دفعہ ان کے پاس گئے ہیں، کہتے ہیں جی فنڈ ہی نہیں ہے، کیا کریں۔ بڑی تکلیف ہوتی ہے، دلی دکھ ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی نے کرنا تھا کچھ نہ کچھ، لیکن ہو نہیں رہا ہماری توقع کے مطابق۔ لیکن اب کچھ ہمیں امید لگی ہے کہ ادھر ہمارے شرازی صاحب وزیر اعلیٰ کوآرڈینیٹر کے وہ شکایت سیل کے ممبر بھی بنے ہیں، تو انشاءاللہ انہوں نے کچھ نہ کچھ کروایا ہے تو یہ کام شروع ہوا ہے۔ سڑک جڑی جڑاں والے دی ساری ٹوٹی آ، یعنی کہ سمجھو 1 میٹر تو بعد ٹوٹی آ، 1 کلومیٹر تو بعد ٹوٹی سڑک، ساری گڈیاں تباہ ہو گئی، ختم ہو گئی۔ ووٹ تو ہم نے پی ٹی آئی کو دیا لیکن فائدہ کوئی نہیں ہوا، تبدیلی آئی آئی ہے جی، ہر چیز ختم کر چکی، نا امید ہو گئے اِسی ووٹ پا کے۔
ਮੁਤਾਲਬਾ ਇਹ ਆ ਕਿ ਵੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਆ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਆ ਸੂਰਜ ਜਿਹੜਾ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਪਾਣੀ ਆ, ਸੜਕਾਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹ ਬਣ ਜਾਣ। ਚਲੋ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਖਾਣ ਪੀਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਲੈਣਾ ਛੱਡਿਆ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਹਿੰਗਾਈ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਆਮ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਵਾਰ ਵਾਰ। ਦੋ ਤਿੰਨ ਜਾਨਾਂ ਚਲੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਐਕਸੀਡੈਂਟ, ਲੱਤਾਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ, ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਹਾਲ ਸਹੀ ਕਰ ਦੇਣ ਤਾਂ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਜਲ੍ਹਿਆਂਵਾਲਾ ਰੋਡ ਕੀ ਖਸਤਾ ਹਾਲੀ ਮੁਲਕੀ ਮੁਇਸ਼ੀਅਤ ਪਰ ਬਿਲਾ ਵਾਸਤਾ ਔਰ ਬਿਲ ਵਾਸਤਾ ਅਸਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਮਾਰੂਫ ਸੜਕ ਪਰ ਮੁਤਅੱਦਿਦ ਟੈਕਸਟਾਈਲ ਮਿਲਨੇ ਵਾਕਿਆ ਹੈ, ਜਹਾਂ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕੀ ਬੁਨਿਆਦ ਪਰ ਸੈਂਕੜੋ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹਸੂਲੇ ਰਿਜ਼ਕ ਕੇ ਲੀਏ ਯਹਾਂ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰਤੇ ਹੈ। ਅਲਬਤਾ ਇਹ ਸੜਕ ਜਲ੍ਹਿਆਂਵਾਲਾ ਰੋਡ ਸ਼ਹਿਰ ਤੱਕ ਜਾਤੀ ਹੈ ਔਰ ਰਾਸਤੇ ਮੇਂ 70 ਸੇ ਜ਼ਾਇਦ ਦਿਹਾਤ, ਕਸਬੇ ਔਰ ਗਾਓਂ ਕੇ ਮਕੀਨੋਂ ਕੋ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਮੇਂ ਮੁਬਤਲਾ ਰੱਖਤੀ ਹੈ। سینٹرل جیل فیصل آباد شہر سے 10 کلومیٹر مشرق میں جلیانوالہ روڈ پر ہی تو واقعہ ہے۔ یہ جیل 1967 میں تعمیر کی گئی تھی اور باضابطہ طور پر 1 جولائی 1971 کو اس کا افتتاح کیا گیا تھا۔ فیصل آباد ریجن کے طویل مدتی قیدیوں کو یہاں پابند سلاسل کیا جاتا ہے۔ وہیں برسٹل جیل جسے بچوں کا جیل خانہ جات کہا جاتا ہے، وہ بھی وہیں پر واقع ہے۔ ادھر ہی میری رہائش ہے جلیانوالہ روڈ پہ۔ مجھے اس بات کی بہت زیادہ پریشانی تھی، جلیانوالہ روڈ پہ جو پانی کھڑا تھا وہاں سے لوگ گزرتے تھے، میں خود بھی دیکھتا تھا کہ لوگوں کی وہاں پہ گاڑیاں رک جاتی تھیں، گاڑیوں کے اندر پانی چلا جاتا تھا۔ میرے یہ ذہن میں تھا، مجھے پتا تھا کہ یہ میں نے کام کروانا ہے۔ جب مجھے ہارون گل صاحب نے اپنا کوآرڈینیٹر فیصل آباد میں بنایا تو مجھے انہوں نے کہا کہ شرعی صاحب، آپ نے فیصل آباد کے جتنے بھی کام ہیں نا وہ مجھے بتانا ہے۔ تو میں نے ہارون گل صاحب کو بتایا اور انہوں نے مجھے ایک لیٹر بنا کے دیا اور میں نے ایم ڈی واسن سے رابطہ کیا۔ وہاں پہ عدنان صاحب ہیں، ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشن۔ میں نے ان کو فون کیا، میں نے کہا عدنان صاحب ہمارا یہ پرابلم ہے، یہ دیکھیں۔ تو عدنان صاحب نے مجھے اچھا رسپانس دیا، انہوں نے صبح ہی 6 بجے بندے اپنے ملازم ادھر میرے پاس رانا ارشد صاحب کے پاس آئے تو بھجوا دیا، اور انہوں نے یہاں پہ آ کے 15 دن کام کیا ہے۔ 15 دن میں انہوں نے سارے کھالے کی صفائی کروائی ہے، جہاں جہاں ہم نے کام کیا ہے وہاں وہاں پہ انہوں نے کام کیا ہے۔ اس کے بعد میں نے کارپوریشن میں رابطہ کیا کہ یہاں پہ پلی ٹوٹی ہوئی ہے، اس وقت ایکسین خالد صاحب تھے، تو انہوں نے مجھے نہیں، خواجہ صاحب تھے ایکسین، انہوں نے مجھے کہا شرائی صاحب 1-2 دن میں کام شروع ہو جائے گا۔ دوسرے دن بندے آ گئے، خواجہ صاحب کا ٹرانسفر ہو گیا۔ اس کے بعد میرا رابطہ میاں خالد صاحب سے ہوا، مجھے میاں خالد صاحب نے اتنا اچھا رسپانس دیا ہے، اور ایس ڈی او سید ذوالقرنین شرازی صاحب ہیں، انہوں نے اتنا اچھا رسپانس دیا ہے، کام شروع کروا دیا ہے، آپ دیکھ کے آئے ہوں گے، اور وہ پلی کا بھی کام شروع ہو گیا ہے، اور انہوں نے کہا جی آپ کو انشاءاللہ یہ نیٹ کلین کر کے دیں گے۔ واسا اور کارپوریشن والے میرے ساتھ بڑا اچھا جو ہے نا وہ کمپرومائز کر رہے ہیں، کام جو میں کہتا ہوں وہ کروا رہے ہیں۔ باقی محکموں کو میں نے کمشنر صاحب سے ایک لیٹر لکھوایا ہے، اس میں میں نے ایک اپلیکیشن اپنے لیٹر پیڈ پہ دی تھی، میرے ساتھ ابھی تک کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ واسا اور کارپوریشن والے جو ہیں وہ میرے ساتھ رابطے میں ہیں، اور جو بھی ہم کام کہہ رہے ہیں وہ کام ہمارے کروا رہے ہیں۔ باقی میں نے یہاں سے 2.5 کروڑ کا اسی سیوریج کا اسٹیمیٹ بنوا کے لاہور بھجوا دیا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا، ابھی 3 سال پڑے ہیں، انشاءاللہ 3 سال میں میری کوشش ہے کہ میں اس علاقے کو اچھا اور سونے کی چڑیا بناؤں، اور میں کوشش کرتا رہوں گا۔ عبدل علیم خان صاحب جو ہیں، میں جب بھی ان کو کوئی کام کہتا ہوں تو ان کا کہنا یہی ہے کہ شرائی صاحب، عمران خان صاحب کے مشن کو کامیاب رکھنا ہے، آپ جتنے بھی کام بتائیں، جتنے کام ہیں بتائیں، آپ کے سارے کام ہوں گے۔ میں نے جب بھی گیا ہوں لاہور عبدل علیم خان صاحب کے پاس، ہارون گل صاحب کے پاس، شعیب صدیقی صاحب ہیں ان کے پاس، مجھے اچھا رسپانس ملا ہے اور میرے کام انہوں نے کیے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ کرونا والا جو ہمارے مسئلہ بن گیا ہمارے پاکستان میں، اس سے ہم نے نا بہت نقصان اٹھایا ہے۔ اس میں ہمیں جو کچھ فنڈ تھے، ہمیں فنڈوں کی بھی پرابلم آئی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ ہم تقریباً زیادہ سے زیادہ 2 سے 3 ماہ تک یہ جو ہے نا جڑاں والا روڈ پہ آپ کو ورکنگ نظر آئے گی، اور انشاءاللہ کام شروع ہوگا، ٹینڈر وغیرہ ہو چکا ہے یہاں سے۔ میں نے 1-2 دن میں ایسی ہائی وے کی میٹنگ لینی ہے، تو اس میٹنگ میں میں نے ان سے ساری یہ بات کر کے میں انشاءاللہ آپ سے رابطہ کروں گا۔ فیصل آباد جلیانوالہ روڈ پر آزادی کے ہیرو بھگت سنگھ کا گاؤں بنگا ہے، اب یہ گاؤں بھگت پور کے نام سے جانا جاتا ہے۔
भगत सिंह का आबाई घर गांव के नंबरदार जमात अली विर्क की मलकियत है। तकसीम के बाद इनके दादा सुल्तान मलिक को यह घर मिला था। भगत सिंह को 23 मार्च 1931 को फांसी पर लटकाया गया। तब से लेकर अब तक इनके सालाना उर्स पर जड़ावाला रोड से मुल्हिका गांव में मेले का इनेकाद किया जाता है और गैर मुल्की सियाह जब इन टेढ़ी मेढ़ी सड़कों से गुजर कर इन इलाकों में जाते हैं तो हुकूमती नाअहली पर आह करने पर मजबूर हो जाते हैं। फैसलाबाद न्यूज़ HT की ये काविश सड़क बनाओ मुहिम आज जड़ावाला रोड की तमीर का मुतालबा कर रही है। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल फैसलाबाद न्यूज़ HT को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि रोज़ाना की अपडेट्स आपको मिलती रहें।